बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह कौसर का ये वजीफ़ा बड़ी मुश्किल से मिला है। झूठ बोलने वाले पर लानत हो, ये सच्चा वजीफ़ा है। 200 अरब भी मांगोगे तो मिलेंगे, एक दिन में ये वजीफ़ा देख लेना। मोहतरम नाज़रीन, आज आपको एक बहुत ही नायाब और मुजर्रब वजीफ़ा आप तमाम नाज़रीन जो इस वीडियो को देख रहे हैं और उन तमाम दोस्तों के लिए और भाइयों के लिए और मेरी ख़ास वो बहनें जो शदीद परेशान हैं, जो रोज़ाना की बुनियाद पर कमेंट्स करती हैं कि हम जो है वो माली तौर पर शदीद परेशान हैं, हमारे रिज़्क़ में इतनी रुकावटें हैं, इतने हमारे रिज़्क़ में मसाइल हैं, हम बयान नहीं कर सकते। मेरे भाई कुछ कमेंट्स करते हैं और मेरी बहनें भी कुछ कमेंट करती हैं कि हम जिस काम में भी हाथ डालते हैं हमें नुकसान ही होता है, हमारा रिज़्क़ जो है वो बिल्कुल बंद हो चुका है, कोई रास्ता हमें समझ नहीं आता, हमें बताएं हम करें तो क्या करें, हम कौन सा वजीफ़ा पढ़ें। हम सारे वज़ाइफ भी पढ़ते हैं लेकिन हमारा जो कोई वजीफ़ा है वो असर ही नहीं करता। तो नाज़रीन, आज इन तमाम दोस्तों के लिए और भाइयों बहनों के लिए इंतहाई ख़ास और मुजर्रब एक आज़मूदा वजीफ़ा उन तमाम दोस्तों को आज बताने लगा हूँ। रिज़्क़ और दौलत के जितने भी मसाइल हैं, रिज़्क़ और दौलत के इंशाअल्लाह सारे बंद दरवाज़े खुल जाएंगे और इंशाअल्लाह जो लोग कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, जिन लोगों का बाल बाल कर्ज़ों में डूबा हुआ है, उनका कर्ज़ भी उतर जाएगा। जो बंदा नौकरी के लिए शदीद परेशान है, रिज़्क़ के जितने भी मसाइल हैं, सब मसाइल के लिए आपको इस मसला को ज़हन में रखते हुए ये वजीफ़ा चलते फिरते करते रहना है। आपको जहाँ भी आप मौजूद हों, किचन में मौजूद हों, सफ़र में मौजूद हों, घर में कोई काम कर रहे हों, इस वीडियो को देखते हुए आपको बेहद ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए आपकी सबसे पहले तो वक़्त की कोई भी पाबंदी नहीं, किसी भी वक्त आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। जहाँ कहीं भी आप मौजूद हैं, सफ़र कर रहे हैं या इस तरीके से आप नौकरी पर हैं, आप कारोबार की जगह पर हैं, नौकरी पर हैं, तो आप इससे मज़ीद बेहतर नौकरी चाहते हैं या नौकरी पर आपके मसले मसाइल हैं, उसके लिए आप ये वजीफ़ा करना चाहते हैं, किसी भी रिज़्क़ के मसले के लिए आप ये वजीफ़ा फ़ौरन इस मसले को ज़हन में रखते हुए इस हाजत को याद, आप कोई भी बड़ी रकम की ज़रूरत है या बिलफ़र्ज़ आपको 20 लाख की ज़रूरत है, तो आप वो ज़हन में रख कर ये अमल करें। आपको इस अमल को करने से पहले नीयत लाज़मी रखनी है कि मुझे फ़लाँ काम है, मुझे इतनी रकम मिल जाए। आपको अल्लाह पाक इससे कई ज़्यादा अल्लाह पाक अता करेंगे। नाज़रीन, इस वजीफ़े को जिस किसी भाई बहन ने भी किया है, उसने इस वजीफ़े को अपना मामूल बना लिया। इस वजीफ़े के इतने फ़वाइद हैं कि इसने जब भी ये वजीफ़ा किया, इसके फ़वाइद उसको उतने मिले कि इसने फिर अपनी ज़िंदगी में कभी ये वजीफ़ा छोड़ा ही नहीं। उसने सारी ज़िंदगी फिर ये वजीफ़ा करने की आदत बना ली। आप लोग जो है वो सबसे पहले जब ये वजीफ़ा करने लगें तो कोशिश करें कि बावज़ू हो जाएं और बावज़ू होकर वज़ू करने के बाद अगर आप घर में मौजूद हैं तो सुकून से एक जगह पर बैठ जाएं। एक जगह बैठकर या काम पर भी मौजूद हैं
تو ایک جگہ سکون سے بیٹھ کر آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ جلد بازی میں آپ لوگوں کو یہ عمل بالکل بھی نہیں کرنا۔ سکون سے آپ لوگ بیٹھ جائیں اور سب سے پہلے آپ لوگ جو ہے وہ درود پاک پڑھ لیں 3 مرتبہ، کوئی سا بھی جو درود پاک آپ کو یاد ہو وہ آپ لوگ پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں۔ اگر آپ کے ہاتھ میں تسبیح وہاں پر موجود نہیں ہے تو آپ انگلیوں پر بھی یہ وظیفہ، یہ عمل کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو ایک تسبیح پڑھنی ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا۔ اللہم اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات ولوالدی وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ آپ لوگوں کو اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ اگر 100 مرتبہ آپ پڑھ لیں تو بہت ہی بہتر ہے، یا آپ کی تسبیح میں جتنے بھی دانے ہیں آپ اتنے دانوں پر سب سے پہلے جو میں نے آپ کو ابھی پڑھ کر بتایا ہے آپ اسے پڑھ لیجئے۔ اگر آپ کے پاس تسبیح موجود نہیں ہے تو دونوں ہاتھوں پہ پڑھ لیجئے۔ ایک مرتبہ پورے ہاتھ پر 15 مرتبہ پڑھ لیجئے اور دوسرے ہاتھ پر بھی 15 مرتبہ پڑھ لیجئے۔ اتنا کافی ہوگا۔ اگر تسبیح موجود ہے تو تسبیح میں موجود جتنے بھی دانے ہیں اتنی مرتبہ آپ سب سے پہلے آپ کو ابھی میں نے جو پڑھ کر بتایا ہے اس کی ایک تسبیح آپ لوگ جو ہے وہ لازمی پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ فوراً اسے 11 مرتبہ سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھ لیجئے۔ ان 3 کوثر فصل لربک وانحر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ناظرین، سورہ کوثر آپ لوگ جیسے ہی پڑھ لیں 11 مرتبہ، اس کے بعد آپ کو یا اللہ یا اللہ یا اللہ کا آپ کو ذکر کرنا ہے 11 مرتبہ۔ پھر اس کے بعد آپ دوبارہ سے 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیجئے، اور جیسے ہی آپ یہ 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیں اس کے بعد آپ کو دوبارہ سے 11 مرتبہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ کا ذکر کر لینا ہے۔ تیسری مرتبہ آپ لوگوں کو 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد پھر اس کے بعد آپ کو آخر میں یا اللہ یا اللہ یا اللہ کا 11 مرتبہ گن کر شمار کر کے ذکر کرنا ہے۔ اگر اس کے کچھ اوپر بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کم سے کم 11 مرتبہ آپ کو یا اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ عمل کو دوبارہ سمجھنے سے پہلے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ لوگ درود پاک پڑھ لیجئے گا 3 مرتبہ یا 7 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ کو یہ تسبیح پڑھنی ہے 100 مرتبہ یا جتنی مرتبہ انگلیوں پر پڑھ سکتے ہیں انگلیوں میں پڑھ لیں۔ اس کے بعد 11 مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ پھر 11 مرتبہ آپ کو یا اللہ کا ذکر کرنا ہے، تو پھر سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ 11 مرتبہ پھر یا اللہ کا ذکر کرنا ہے، 11 مرتبہ پھر اس کے بعد تیسری مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، 11 مرتبہ پھر یا اللہ کا ذکر کر لینا ہے، 11 مرتبہ اس کے بعد آخر میں آپ لوگ درود پاک پڑھ کے جیسے ہی درود پاک اس کے بعد آپ کو یاد رکھیے گا، عمل جب شروع کریں تو آپ کو اپنے دل میں حاجت یا مراد رکھنی ہے۔ حاجت یا مراد رکھنی ہے جس کا مقصد کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اس کی حاجت یا مراد اپنے دل میں رکھنی ہے، اور اس کے بعد جو آخر میں عمل درود پاک کا ہے وہ پڑھ لیں۔ عمل جیسے ہی ختم ہو تو آخر میں آپ لوگ دعا ضرور مانگیں گے۔ اگر آپ دعا مانگیں گے تو آپ کی تمام پریشانیوں، تمام حاجتوں کے لیے، دکھ تکلیف کے لیے
اللہ پاک سے رو کر گر گڑا کر آپ کو دعا ضرور مانگنی ہے، اللہ پاک ضرور کرم فرمائیں گے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور میرے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان وظائف کی بدولت ہماری تمام مشکلات پر اور رزق کی تنگی کو دور فرمائے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ۔